اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سٹوڈنٹس۔ سٹوڈنٹس، لیکچر نمبر 4 میں ہم نے سبق نمبر 1 میں ایمانیات اور عبادات جو ہے، اس میں ہم نے اللہ تعالیٰ پر ایمان، فرشتوں پر ایمان اور الہامی کتب پر ایمان کے بارے میں پڑھا۔ آج ہم لیکچر نمبر 5 میں انبیاء علیہ السلام اور رسل علیہ السلام پر ایمان کے بارے میں پڑھیں گے۔ لیکن سٹوڈنٹس، سب سے پہلے آپ لوگ رب نوٹ بک نکالیں اور آج کا جو اسلامیات کا ہوم ورک ہے وہ رب نوٹ بک میں اپنے ساتھ نوٹ کر لیں۔ سٹوڈنٹس، آج آپ لوگوں کا اسلامیات میں جو ہوم ورک ہے وہ تحریری ہے، تو رب نوٹ بک میں اسلامیات کا یہ ہوم ورک اپنے ساتھ نوٹ کر لیں۔ سورہ اخلاص کے آیات کے تراجم تحریری جائزی کے لیے یاد کریں۔ اچھا سٹوڈنٹس، اب کتاب کے صفحہ نمبر 13 پہ آ جائیں۔ کتاب کے صفحہ نمبر 13 پہ جو فورتھ نمبر ٹاپک ہے، اس کا نام ہے انبیاء علیہ السلام و رسول علیہ السلام پر ایمان۔ نبی کا معنی ہے خبریں دینے والا، اس کی جمع انبیاء ہے، اور رسول کا معنی ہے پیغام پہنچانے والا، اس کی جمع رسل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے بہت سے نبی اور رسول بھیجے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے۔ جب سے دنیا بنی ہے اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں انسانوں کی تربیت کے لیے اپنے پیغمبر بھیجے ہیں، یعنی جو لوگوں کو ایک اللہ پر ایمان لانے کی دعوت دیتے اور سچے راستے کی طرف بلاتے تھے۔ ان میں سے کچھ پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابیں دے کر بھیجا۔ جن پیغمبروں پر کتاب نازل کی گئی ان کو کیا کہتے ہیں؟ ان کو رسول کہتے ہیں۔ ان کے نام اور ان پر نازل ہونے والی کتابیں، آپ لوگوں کو پتا ہے نا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب نازل ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ نے تورات نازل فرمائی۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل ہوئی، حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور نازل ہوئی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل فرمایا۔ ہر نبی نے اب دیکھیں، ہر نبی نے اپنے خاص زمانے، خاص قوم و قبیلے اور خاص علاقے میں اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا، اور ان لوگوں کو اللہ کے احکام کے مطابق زندگی بسر کرنے کا یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا اور سمجھایا۔ سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول اور نبی ہیں۔ یعنی سٹوڈنٹس، آپ لوگوں کو تو ہم نے بتایا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے، اور آپ لوگوں کو پتہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تقریباً اس دنیا میں 1,24,000 پیغمبر بھیجے ہیں، یعنی اس کی تعداد کم بھی ہو سکتی ہے اور اس کی تعداد زیادہ بھی ہو سکتی ہے، یعنی کم و بیش۔ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہے، اور آخری نبی ہمارے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت تک کے لیے نبی ہے۔ یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ یعنی سٹوڈنٹس، ہم پر پچھلے تمام رسولوں اور ان کی شریعتوں پر ایمان لانا لازم ہے۔ ان میں سے کسی ایک کا انکار سب کا انکار ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے احکامات پر نہ صرف ایمان لانا لازم ہے بلکہ ان پر عمل کرنا بھی ہم سب پر فرض ہے۔ جس طرح قرآن کے آنے کے بعد پچھلی کتابوں کے احکامات منسوخ ہو گئے ہیں، منسوخ یعنی ختم ہو گئے ہیں، ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو قبول کرنا اور اس پر چلنا کیا ہے؟ کفر ہے، یعنی گناہ ہے۔ پھر کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا اور ان لوگوں کو اللہ کے احکام کے مطابق زندگی بسر کرنے کا طریقہ سکھایا اور سمجھایا۔
سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول اور نبی ہیں, یعنی قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کی رہنمائی کا واحد ذریعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لایا ہوا پیغام یعنی قرآن مجید, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت, یعنی سنت کا مطلب ہے طریقہ, سنت و سیرت, سیرت کا مطلب ہے زندگی, سنت و سیرت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرنے سے دنیا و آخرت میں کامیابی اور نجات مل سکتی ہے. اچھا اسٹوڈنٹس, یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے نبوت کا جو سلسلہ شروع ہوا وہ حاتم المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آ کر اپنی تکمیل کو پہنچ گیا. اللہ تعالیٰ نے پہلے انبیاء کرام کو جو کمالات علیحدہ علیحدہ عطا فرمائے تھے, نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں وہ تمام شامل کر دی. یعنی حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آنے والے انبیاء علیہ السلام کی نبوت کسی خاص قوم یا ملک کے لیے ہوتی تھی, مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو نبوت ہے وہ قیامت تک کے تمام انسانوں کے لیے ہے. یعنی جب ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزاریں گے تو ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی ہم کامیاب ہوں گے. یعنی اسٹوڈنٹس, یہاں پہ مطلب یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام اور رسولوں پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو ذات الہی کی صحیح پہچان اس کے رسولوں کے ذریعے حاصل ہوتی ہے. اس لیے اسلام کے بنیادی عقائد میں توحید کے بعد رسالت کا درجہ ہے. رسول کے معنی جس طرح شروع میں آپ لوگوں کو میں نے بتایا, رسول کے لغوی معنی کیا ہے, پیغام دے کر بھیجا ہوا, یعنی پیغام پہنچانے والا. دین کی اصطلاح میں رسول وہ شخص ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں تک اپنا پیغام پہنچانے کے لیے منتخب فرمایا ہو. رسول کو نبی بھی کہتے ہیں جس کے معنی ہیں خبر دینے والا. رسول کو ہم پیغمبر بھی کہتے ہیں, یعنی پیغام پہنچانے والا. رسالت ملنے سے پہلے بھی یعنی رسول کی جو زندگی اپنی قوم میں بہترین زندگی ہوتی ہے وہ پاکیزہ, نرم ہاں, سچا اور امانت دار ہوتا ہے, تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کا پیغام سناتے وقت کوئی اس کو بے اعتبار یا جھوٹا نہ کہہ سکے, اور وہ دعوے سے کہیں کہ میں نے اس سے پہلے تمہارے درمیان کافی زندگی گزاری ہے. یعنی اسٹوڈنٹس, اللہ تعالیٰ کی دنیا بہت پہلی ہوئی ہے, اس لیے اللہ کے تمام رسولوں کی صحیح تعداد نہ جانے کتنی ہوگی. کچھ لوگوں نے یہ تعداد کم و بیش 1,24,000 بیان کی ہے, ممکن ہے کہ اس سے بھی زیادہ ہو یا کم ہو. ان میں صرف چند انبیاء علیہ السلام کے نام قرآن مجید میں ذکر کیے گئے ہیں جن کے ناموں کے ساتھ عرب مانوس تھے. بہت سے انبیاء علیہ السلام کے نام قرآن مجید میں نہیں ہیں, جس طرح قرآن مجید میں ارشاد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے. ان رسولوں میں بعض کا حال ہم نے آپ سے بیان کیا ہے اور بعض کا حال ہم نے آپ سے بیان نہیں کیا. انبیاء علیہ السلام کا یہ سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام پر ختم ہو گیا, اور اب تک قیامت تک تمام انسانوں پر صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی فرض ہے. لیکن دین کی روح سے تمام گزرے ہوئے انبیاء علیہ السلام کی نبوت پر ایمان لانا ضروری ہے, ان میں کوئی فرق کرنا جائز نہیں ہے. جس طرح سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, ہم اس کے رسولوں پر ایمان لانے میں کسی میں تفرق نہیں کرتے, یعنی کوئی فرق نہیں کرتے. یہ سب اللہ کے رسول نیک, پاک اور سچے تھے, سب نے توحید کی تعلیم دی ہے اور سب کی نبوت پر ہمارا ایمان ہے. البتہ ان کی تعلیمات میں لوگوں نے رد و بدل, یعنی بہت زیادہ رد و بدل کیا ہے, اور ان کی صحیح تعلیم وہی ہے جو قرآن مجید نے بیان فرمائی ہے.
स्टूडेंट्स, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला के तमाम पैगंबर जो हैं वो मासूम और गुनाहों से पाक होते हैं। इनके अक्वाल और आमाल शैतान के अमल दहल से महफूज होते हैं। नबी का किरदार बेदाग होता है, वो ऐसा कामिल इंसान होता है जो बेहद रूहानी ताकत का मालिक होता है। नबी का कोई काम नफसानी ख्वाहिशात के ताबे नहीं होता। अच्छा स्टूडेंट्स, आज हमने यहाँ तक पढ़ लिया, यहाँ तक आप लोग निशान लगाएं। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम लास्ट पैराग्राफ जो है आखिरत पर ईमान, इसके बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।